تین رکنی مرکزی ٹیم نے لاک ڈاؤن اختتام پر 31 جولائی تک تلنگانہ کو کووڈ 19 دھماکے کے لیے خبردار کیا۔ ٹیم نے جانچ کی، پرائیویٹ نجی لیبرز کی شمالیت کا مشورہ دیا ہے، جبکہ کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو کم کرنے کے لیے برداری تعاون کی ضرورت ہے۔ بیورو رپورٹ، ایچ این نیوز۔ ہمارے ایچ این نیوز کو سبسکرائب کریے تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشنز آتی رہے وقت پر۔